मैंने उनको कहा आज के बाद कोई ऐसी चीज़ नहीं कल चाहे बी जनरेशन का हो चाहे जी जनरेशन का हो, वो जमहूरी हो और पुरअमन हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइडर न्यूज के साथ मैं हूं आतिफ भट्ट। नाज़रीन, बड़ी खबर यह है कि अडयाला जेल के बाहर हालात मामूल पर आ गए हैं। 2 रोज कबल जो नाखुशगवार वाक़या पेश आया था, सहाफ़ियों और कारकुनान के दरमियान जो लड़ाई हुई थी, जो सहाफ़ियों को मारा गया था, उसके बाद आज बैरिस्टर गोहर तोशाखाना 2 केस की समाअत के लिए अडयाला जेल गए थे और वहां पर उन्होंने सहाफ़ियों से मुज़ाकरात किए और उसके बाद माफ़ी मांगी है। जो तमाम पर वहां पर जो सहाफ़ी मौजूद थे, तैयब बलोच समेत जो दीगर सहाफ़ी थे, उन्होंने तमाम तर हकायक से बैरिस्टर गोहर जो पीटी के चेयरमैन हैं उनको आगाह किया। ये आप वीडियो जो है वो मेरे इन जुमलों के बाद देख सकेंगे कि उनके उसके बाद बैरिस्टर गोहर ने क्या कहा है और कैसे माफ़ी मांगी है, और ये वाज़ेह किया है कि पीटीआई जो है वो एक पुरअमन जमात है और पुरअमन ही है, पुरतशद्दुद चीज़ को ना तो कभी पहले सपोर्ट किया है और ना ही अब करेगी। ये आप वीडियो देख ले पहले। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जर्नलिस्टों में ये करार डाल दिया तो इस मुल्क का नुकसान, हमारे बच्चों का नुकसान, हमारे बच्चों की जो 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 मुस्तकबिल है उसका नुकसान होगा। हम चाहते हैं बहुत हो गया। देखो, आप लोगों ने देखा है, मैं कहता हूँ स्ट्रगल चाहे बी जनरेशन का हो चाहे जी जनरेशन का हो, वो जमहूरी हो और पुरअमन हो। मैंने उनको कहा आज के बाद कोई ऐसी चीज़ नहीं हो, दिल खुदगरी से मुजाहरा करे, एक दूसरे के साथ इख्तलाफात पे इस नहज तक ना पहुंचाए कि बात यहाँ तक पहुंची। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट था, ये नहीं होना चाहिए था। हम इकट्ठा स्ट्रगल करेंगे इंशाल्लाह। मिनिस्टर साहब, आप सुप्रीम कोर्ट में आप मुझे जानते हैं, अरसे से जानता हूँ, हमेशा सवाल भी किए, कभी आपने मेरे सवाल में बदतमीजी नहीं पाई होगी। और इसके साथ साथ अलीमा आपा के साथ जो कुछ हुआ, हमने उसकी भी मजम्मत की। और मैं आपको तो सिर्फ मैंने एक सवाल किया जो गुज़िश्ता मंगल के रोज़ था। 3 दफ़ा जब अलीमा आपा के साथ मेरा इनकाउंटर हुआ, वो ये था कि मुझे संगीन नतैज की धमकियाँ दी जा रही थी। मैं बार बार हुज्जत तमाम करने के लिए अलीमा आपा के पास जा रहा था। ये नादिया खट्टर भी गवाह है कि मैडम आप जो है अगर वो मजम्मत कर देंगी या कुछ ऐसा कमेंट कर देंगी तो मुझे जो और मेरी फैमिली को संगीन नतैज की धमकियाँ हैं, जो वक़ुआ हुआ ना, देखो जो वक़ुआ हुआ ये अनफॉर्चुनेट। अच्छा, फिर भी कहा जा रहा है कि तैयब आपने अच्छा, मैंने अगर बदतमीजी की होती, मैंने अलीमा आपा को कोई गाली दी होती, या मैंने ये कहा होता कि आपकी क्या औकात है, कैमरे थे नईम बजोता की, बाकी लोगों की चीजें रिकॉर्ड हो रही थी, मेरी भी कोई चीज रिकॉर्ड हो जाती। एक लड़का है, उसने कहा कि गालियां निकाली गई हैं जबकि नहीं ऐसा हुआ। मैंने जर्नलिस्टिक एथिक्स का मुकम्मल ख्याल रखते हुए, मुझे वो मार रहे हैं, मैंने फिर भी मुज़ाहमत की कि मैंने यूं करके अपने आप को मार खाता रहा कि यार मुझसे ऐसा एटीट्यूड मैं बनाओ। ये कह रहा हूँ, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, वो ये है आपको जो मैं यकीन दिलाता हूँ। हम बात करते हैं मैडम कह के, अलीमा आपा कह के, अलीमा खानम कह के, वहाँ पे जो कैंपेन चलाई गई वो ये चलाई गई कि हमने हिरास किया हमारे से उम्र में दूर बड़ी हमारी बहनों की जैसे हमारी मौत के मैं आपको एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, देखो आपने हमेशा से ये कहा है, मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ पार्टी की तरफ से, हमारे वर्कर सपोर्टर लीडरान की तरफ से, अलीमा बाजी की तरफ से, हम किसी सूरत वायलेंस पे बिलीव नहीं करते, किसी सूरत हम नहीं उकसाते। आपके तमाम तर्जुमानों ने, एक मिनट, कल आपके मैनेजर आए, उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ये कहा, और हमने, आप कह रहे हैं ना हम बर्दाश्त करें, हमने कल भी अलीमा आपा को कवर किया, उनके टिकट भी चलवाए, उनकी वीडियो भी चलाई। हम तो चले गौर साहब हमारा ये मुतालबा है कि बतौर पार्टी सरबराह, क्या हुआ है, देखो वाकया पे मैंने आपसे माजरत कर दी, मैंने तहे दिल से आपसे माजरत करनी कि ये वाकया अनफॉर्चुनेट था, ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन आपको यकीन दिलाता हूँ, हम किसी सूरत किसी को नहीं उकसाते कि वो जर्नलिस्ट पे अटैक करें। आपसे मेरी सिर्फ ये रिक्वेस्ट भी है कि आप हमारे साथ आज तक जितना साथ दिया, आप हमारे साथ दें। बुशरा बीबी की फैमिली को और खान साहब की फैमिली को सेपरेट से डील करें, वो सिर्फ इधर आ जाते हैं, सियासी मकासद कोई नहीं। नाजरीन, आपने ये बैरिस्टर गोहर की जो गुफ्तगू है वो सुन ली है, जिसमें वो वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि पीटीआई का कभी भी ऐसा रवैया नहीं रहा, और ये जो मामला पेश आया है उस हवाले से उन्होंने मजम्मत भी की है, माजरत भी की है और मीडिया को राजी कर लिया है। ताहम जो सहाफ़ी हैं वो अभी भी बज़िद हैं कि जो कानूनी कार्रवाई है वो ज़रूर करेंगे, ताकि ऐसा नाखुशगवार वाक़या जो है वो दोबारा किसी भी सूरत जो है वो पेश ना आए। अब हम दूसरी खबर की तरफ चलते हैं कि आज अडयाला जेल में जो समाअत हुई है, उसमें समाअत जो है आज जो तोशाखाना 2 में जो गवाहान थे उनके बयानात रिकॉर्ड किए गए हैं। जीरा जो है वो अब मुकम्मल गवाहान के बयानात भी रिकॉर्ड नहीं हुए और अभी भी जीरा भी मुकम्मल नहीं हुई, लेकिन जिस तेजी से
یہ ٹرائل ہو رہا ہے، لگتا ہے کہ اس مہینے کے آخر تک فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا جائے گا توشہ خانہ 2 کیس میں. اور سب کو پتا ہے کہ عمران خان پہلے بھی سزا ہو چکی ہے اور اب ایک بار پھر ان کو سزا جو ہے وہ ضرور ملے گی. تاہم آج جب اڈیالہ جیل میں سماعت ہوئی ہے تو تینوں بہنوں کو اندر جانے کی اجازت دی گئی ہے. عمران خان کے جو وکلاء تھے وہ بھی اندر گئے ہیں. اسی طرح جو بشرا بی بی کی بہن ہے، بابی ہیں، وہ بھی اندر گئی تھی. ایک بچہ بھی ان کے ہمراہ جو ہے وہ کمرہ عدالت میں گیا تھا، ان کو اجازت ملی تھی. وہاں پر علیمہ خان اور عمران خان کی گفتگو بھی ہوئی ہے آپس میں، اور ایک دوسرے کو جو پارٹی کے لیے پیغامات اور باہر کی جو صورتحال ہے اس سے متعلق آگاہ کیا ہے. عمران خان نے ایک بار پھر جو کے پی کے میں آپریشن ہے اس کو ختم کرانے کے لیے علیمہ خان کے ذریعے یہ ہدایت نامہ بھیجا ہے. سختی سے تاکید کی گئی ہے کہ علی امین گنڈا پور کو کہا جائے کہ وہ اپنے صوبے میں جو آپریشن ہے رکوائے. وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہے، یا پولیٹیکلی طور پر بھی پی ٹی آئی کو نقصان ہوگا اور صوبے کے لوگوں کو بھی نقصان ہوگا. اور اب اس حوالے سے اب ایک اور چیز آپ کو بتا دیں کہ علی امین گنڈا پور وہ جو بار بار افغانستان کے حوالے سے بیان دیتے تھے، اب ایک حیران کن بڑی خبر آئی ہے، انکشاف ہوا ہے کہ علی امین گنڈا پور نے یہ اعتراف کیا ہے کہ ان کا پاسپورٹ بلاک ہے اور وہ پاسپورٹ پر افغانستان نہیں جا سکتے. حالانکہ ماضی میں سب کو پتا ہے کہ محسن نقوی جو ہیں علی امین گنڈا پور کے دوست ہیں، تو بطور صحافی، بطور عام لوگ مختلف طریقے سے اپنے پاسپورٹ جو ہے ان کو بلاک لسٹ سے بھی نکلواتے رہے ہیں، سارا کچھ ہوتا رہے. لیکن ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اپنا جو پاسپورٹ بلاک ہے اس کو ابھی تک بلاک سے نہیں ہٹایا اور نیا پاسپورٹ جو ہے ان کی جانب سے نہیں بنوایا گیا. یہ میرے لیے بھی حیران کن ہے کہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، پورا صوبہ چلا رہے ہیں، لیکن ان کا پاسپورٹ جو ہے وہ بلاک ہے، لیکن آئی ڈی کارڈ اوپن ہے. لیکن پھر اس کے باوجود بھی علی امین گنڈا پور نے یہ کہا ہے کہ وہ بغیر ویزے کے یا بغیر پاسپورٹ کے بھی افغانستان جائیں گے، جو کہ مجھے صرف ان کا بیان لگتا ہے، کیونکہ وہ بڑے اس طرح کے جو دبنگ بیانات کو دیتے ہیں لیکن اس پر عمل درآمد جو ہے وہ بعد میں نظر نہیں آتا. لیکن بڑی خبر یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کا پاسپورٹ 9 مئی کے بعد سے لے کر اب تک بلاک ہے اور ابھی تک ان بلاک اس کو نہیں کروایا گیا، جبکہ وزیر داخلہ محسن نقوی ان کے قریبی دوست سمجھے جاتے ہیں، مانے جاتے ہیں، اور تمام پی ٹی آئی کے لوگوں کو پتہ ہے اس حوالے سے. تو یہ اہم اطلاعات تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. اور ایک اور چیز بتا دیں کہ پی ٹی آئی کے اندر جو اندرونی اختلافات ہیں اس کو آج ختم کرنے کے لیے علیمہ خان کو واضح ہدایات بھیجی گئی ہیں ان کے ذریعے کہ پارٹی کو بتائیں کہ جا کر اپنے اندرونی اختلافات کو ختم کریں، اور ساتھ ہی جو معاملات ہیں پی ٹی آئی کے ان کو پرائرٹی دیں. آپ اپنی اندرونی لڑائیوں کی وجہ سے پارٹی کی جو تحریک جدوجہد ہے اس کو ناکام بنانے کی سازش کا حصہ بنے ہوئے ہیں اندرونی تقسیم کی وجہ سے. اور علیمہ خان کو یہ بھی کہا ہے کہ جو باز نہیں آتا اس کی آئندہ جب سماعت ہوگی تو ان کو فہرست دی جائے کہ جو لوگ باز نہیں آتے تو ان کے مستقبل کا فیصلہ جو ہے وہ عمران خان کریں گے. تاہم کل بھی اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کا دن تھا. پی ٹی آئی کی جانب سے ایم پی ایز اور ایم این ایز کو پنجاب کے کال دی گئی تھی وہاں پر پہنچنے کے لیے. اڈیالہ جیل کے باہر بڑی تعداد میں ایم این ایز ایم پی ایز جو ہے وہ علیمہ خان ان کی عمران خان کی فیملی سے اظہار یکجہتی کے لیے وہاں پر پہنچے تھے. لیکن 13 ایسے ارکان تھے جنہوں نے چھٹی لی. کچھ لوگ اپنے سیلاب کی وجہ سے اپنے اپنے حلقوں میں مصروف ہے، کچھ لوگ عمرہ پر گئے ہوئے ہیں. لیکن 33 ایسے لوگ موجود ہیں پی ٹی آئی کے اندر جنہوں نے بغیر انفارم کیے اڈیالہ جیل آنا مناسب نہیں سمجھا، اور ایسے لوگوں سے وضاحت مانگ لی گئی ہے. اگر تسلی بخش وضاحت ہوئی تو ان کو چھوڑ دیا جائے گا، ان کی حاضری جو ہے غیر حاضری قبول کر لی جائے گی. اگر وہ پارٹی کو قائل نہ کر سکے، ان کی وضاحت نہ آ سکی تو ان کو شوکاز نوٹس جو ہے وہ جاری کرنے کا فیصلہ کیا جائے گا. شوکاز نوٹس جو ہے وہ جاری کیا جائے گا، اور ان کے جو پارٹی ممبرشپ ہے وہ بھی کینسل ہونے کا امکان ہے، کیونکہ جو یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ پارٹی پر کڑا وقت ہے، سخت وقت ہے، اور ایسے وقت میں جو پارٹی کے ساتھ بیانیے کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا اس کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے. اور ایسے میں جب کال دی گئی، پہلے ہی بتا دیا گیا تھا 2 روز پہلے ہی ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز کو کہ وہ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچیں گے منگل کے روز، اور ساتھ ہی ایم این ایز کو کال دی گئی. اور ایم این ایز جن کے حلقوں میں بوجہ سیلاب جو ہے وہ نہیں آ سکے، ظاہر ہے سڑکوں کے رابطہ منقطع ہیں، تو انہوں نے ٹیلی فون کے ذریعے اپنا جو غیر حاضری کا پہلے ہی پیش کی اجازت لے لی تھی کہ وہ نہیں پہنچ سکیں گے. اور جن لوگوں ان کی جانب سے یہ نہ بتایا گیا نہ ابھی تک اس حوالے سے، تو ان سے وضاحت طلب کی گئی ہے. ان کی فہرست جو ہے وہ آج عمران خان کو بھجوائی گئی ہے، اور عمران خان نے کہا ہے کہ ان سے وضاحت لیں، اگر کوئی شخص جواب نہیں دے پاتا تسلی بخش تو اس کا پھر اس پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. عمران خان نے انتہائی سخت اقدامات
کرنے کا آج حکم دے دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔